إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد معزز حاضرین اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں مسلسل اپنے بندوں پر ہیں ایسی مہاماری کے دور میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہم پر رمضان جیسی عظیم نعمت اس کی عبادتوں کا عظیم تحفہ ہمیں نصیب کیا اس کی توفیق ہمیں نصیب کی اس پر اللہ تعالیٰ کی جتنی تکبیر ہو اللہ کا جتنا شکر ہو کم ہے وللہ الحمد اولا و آخرا معزز حاضرین آج کل کے حالات آپ جانتے ہیں کہ اس مہاماری کے دور میں اس وبا نے مختلف لوگوں کی جان لے لی تقریباً ہر ایک کی پہچان کے کئی ایسے لوگ ہیں جو یا تو بیمار ہیں یا وفات پا چکے ہیں لیکن جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اسلام کا ایک حکم ہے اسلام اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ انسان کی جان اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے جب چاہے اسے لے لے اللہ تعالیٰ کا اس پر پورا اختیار ہے معزز حاضرین ہمارے اپنے شہر میں مختلف خاندانوں سے مختلف لوگوں کا انتقال ہو چکا مختلف جانیں وفات پا چکی ہیں لوگوں کے دلوں میں ایک خدشہ ہے لوگوں کے دلوں میں ایک شک و شبہ ہے کہ ایسے مصیبت کے دور میں وبا کے دور میں اپنوں کے کھونے کے دور میں بیماری کے دور میں عید کی خوشی کا کیا مطلب ہے عید کیسے منائی جائے گی معزز حاضرین یاد رکھیں عید اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے اللہ تعالیٰ کی ایک عبادت ہے یہ اللہ تعالیٰ کا ایک شعیرہ ہے وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ اللہ تعالیٰ کے ان تمام شعائر کی پابندی کرنا تعظیم کرنا اس کا احترام کرنا یہ دلوں کے تقوی کی نشانی ہے تو معزز حاضرین یہ عین ممکن ہے کہ انسان اللہ کے نبی کے احکام کی پیروی کرتے ہوئے عید کی خوشیوں کو اپنائے عید کی سنتوں کو اپنائے عید کی خوشیاں بانٹے لیکن وہیں اس کے دل میں اپنے قریبی کے کھو جانے کا رنج و غم ہو وہیں پر مختلف آسمانوں سے یا پھر زمینوں سے یا دشمنوں سے آنے والی آفتوں پر اسے افسوس ہو اسے اس کا پچھتاوا ہو مسلمانوں پر آنے والے ظلم و ستم ہونے والے ظلم و ستم کا اسے پورا احساس ہو اس احساس کے رکھتے ہوئے وہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی فرما برداری کرتے ہوئے عید کی خوشیوں کو عید کی سنتوں کو عید کے ان طریقوں کو اپنائے یہ عین اس کے اسلام کے موافق ہے عین اس کی شریعت کے موافق ہے اور عید کی خوشیوں کو کسی کے انتقال پر ختم کر دینا رد کر دینا عید کی سنتوں کو نہ اپنانا یہ غیر اسلامی طریقہ ہے یہ غیر اسلامی طریقہ ہے نبی کریم علیہ السلام کی مکمل زندگی کو آپ دیکھ لیں آپ کی زندگی میں سال ہاں سال مختلف غزوات ہوتے رہے آپ نے مختلف صحابہ کو کھویا مختلف صحابہ شہید ہوئے لیکن کسی موقع پر نبی کریم علیہ السلام نے عید کی خوشی کے مسئلے کو لے کر کے آپ نے اس میں کوئی کمی بیشی کی ہو اس کا کہیں ہمیں ثبوت نہیں ملتا علامہ ابن حجر رحمہ اللہ لکھتے ہیں اظہار السرور فی الاعیاد من شعائر الدین کہ عید کے موقع پر خوشیوں کا اظہار کرنا یہ دین کے شعائر میں سے ہے معزز حاضرین بخاری مسلم کی حدیث ہے زینب بنت ابی سلمہ کہتی ہیں کہ میں ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئی جب ان کے والد کا انتقال ابو سفیان کا انتقال ہوا تین دن گزر گئے تو ام حبیبہ نے فوری طور پر خوشبو منگائی خوشبو منگا کر کے اپنے گالوں سے اسے گھسا اپنے بدن کو اسے لگایا
پھر کہنے لگی کہ مجھے اس خوشبو کی حاجت نہیں تھی، مجھے اس خوشبو کی حاجت نہیں تھی، لیکن میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ کسی بھی مسلمان کے لیے، کسی بھی مومن کے لیے 3 دن سے زیادہ کسی کی موت پر سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے، الا یہ کہ اس کا شوہر ہو تو 4 مہینے 10 دن عدت گزارے گی۔ تو اسی لیے میں نے بغیر کسی حاجت کے اس حدیث پر عمل کرنے کے لیے خوشبو کا استعمال کیا ہے۔ پھر آگے زینب بنت ابی سلمہ کہتی ہیں کہ میں ایک اور امہات المومنین زینب بنت جحش کے پاس گئی۔ زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی کا انتقال ہو چکا تھا، 3 دن گزر گئے، انہوں نے خوشبو منگائی، خوشبو اپنے بدن پر ملی، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے اس خوشبو کی حاجت تو نہیں تھی، لیکن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ 3 دن سے زیادہ کسی پر سوگ نہیں منایا جا سکتا، سوائے کہ اس کا شوہر ہو تو 4 مہینے 10 دن اور سوگ منائے گی۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں، اسلامی احکام اپنی جگہ ہوں گے، اسلامی احکام کی پیروی اپنی جگہ یقینی طور پر لازمی ہے، ایک مسلمان کا شیوا ہے کہ وہ اپنے غموں کو اپنے دل میں رکھتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کے شاعر کی تعظیم میں خوشی کے موقع پر خوشی کا اظہار کرے گا، تاکہ اس میں ایک امید لوگوں کو ملے کہ آج بھی ہمارا ایمان زندہ ہے، آج بھی ہم مستقبل کی طرف دیکھتے ہیں، ہم پیچھے پلٹ کر دیکھنے والی قوم نہیں ہیں، ہم اپنے کھو جانے والے احباب، کھو جانے والے قریبیوں کے اوپر سوگ مناتے ہوئے اپنے مستقبل کو برباد کرنے والے نہیں ہیں۔ یہ وہ اسلام ہے جو آگے کی طرف نظر رکھتا ہے، جو آگے کی طرف بڑھتا ہے۔ تو معزز حاضرین، میں ان تمام لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہوں گا، ان تمام لوگوں سے مخاطب ہوں جن کے قریبیوں کا انتقال ہوا ہے، جن کے قریبیوں کا، جن کے شوہروں کا، جن کے والدین کا، جن کی اولاد کا، جن کے بھائی بہنوں کا انتقال ہوا ہے، ان تمام سے میں خطاب کرتے ہوئے کہوں گا کہ آپ لوگ اس عید کی خوشیوں کو اللہ کی طرف سے بطور تحفہ قبول کریں، اللہ تعالیٰ اور مزید تحفے آپ کو آپ کی زندگی میں دے گا، جن کو آپ نے کھویا ہے اس کا بہترین نعم البدل اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرے گا۔ اور معزز حاضرین، ایک اور بات میں نے آج کہنا مناسب سمجھی کہ دیکھیں، ہم میں سے کئی خاندانوں نے کئی لوگوں کو کھو دیا ہے، اس وبا میں کئی لوگوں کا انتقال ہو چکا ہے، تو یہ ہمیں اس بات کی اطلاع دیتی ہے کہ موت بالکل قریب ہے، موت کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، موت کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا، اللہ تعالیٰ جب چاہے جس کو چاہے اٹھا لے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے۔ معزز حاضرین، جب صحابہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، مدینے میں ایک وبا تھی، مدینے کی ایک بخار تھی جو وہاں کے صحابہ کو لگ جایا کرتی تھی، تو بلال رضی اللہ عنہ، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں کو بھی یہ بخار لگی۔ جب بخار کی تیزی آتی، بلال رضی اللہ عنہ اپنی آواز بلند کر کے کچھ اشعار کہتے، مکے کو یاد کرتے، مکے کی پہاڑیوں کو یاد کرتے، مکے کی ان جھاڑیوں کو یاد کرتے، اور وہی پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب تیز بخار چڑھتی تو کہتے، کل امرئ مسبح فی اہلہ والموت ادنا من شراک نعلہ، کہ ہر ایک کو مرنا ہے، اس کی موت آنی ہے، اور ہر ایک کی موت اس کے چپل کی ڈالی سے کہیں زیادہ قریب ہے۔ تو معزز حاضرین، اس پر ہمارا پورا ایمان ہونا چاہیے، قبل اس کے کہ ہم ایسی وباؤں میں پھنسیں، قبل اس کے کہ اس قسم کے واقعات دو چار ہوں، اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے، کن فی دنیا کا انکا غریب او عابر سبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم کوئی اجنبی ہو یا کوئی راہ چلتے مسافر ہو، سستانے کے لیے کہیں بھی اتری ہو، ایسے تمہیں اس دنیا میں زندگی گزارنی ہے، جس حدیث کو سن کر کے صحابی کہا کرتے تھے، اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسیت فلا تنتظر الصباح، کہ جب صبح ہو جائے تو شام کے انتظار میں نہ رہنا، شام ہو جائے تو صبح کے انتظار میں نہ رہنا۔ تو معزز حاضرین، موت کبھی بھی آ سکتی ہے، آج کوئی اور مرا تو کل ہماری باری ہو سکتی ہے، موت کی تیاری کریں، اور موت کی تیاری ایسے کہ اللہ کے پاس سامنے جا کر کھڑے ہونا ہے، حساب و کتاب دینا ہے، اللہ کے اپنے اعمال کا تمام حساب و کتاب دینا پڑے گا، اس کی مکمل تیاری کریں، اس کی مکمل تیاری کریں، حقوق اللہ میں جہاں کمیاں ہوں اس کو اپنے آپ سدھارنے کی کوشش کریں، حقوق العباد میں جہاں پہ کمیاں ہوں ان تمام حقوق العباد میں ان کے حقوق واپس کرے، یاد رکھے قیامت کے دن سب سے بڑی پکڑ حقوق العباد کی ہوگی، حقوق اللہ بندے اور اللہ کے درمیان ہیں، چاہے اللہ تو معاف کر لے تو معاف کر لے، حقوق العباد ایسے ہیں کہ جب تک بندے سے اپنا معاملہ حساب و کتاب صاف نہ کر لے اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی سخت پکڑ ہوگی۔ تو معزز حاضرین، اب ہمارے درمیان آس پاس موت ہمیں نظر آنے لگی ہے، اس وبا کے دور میں موت کے مختلف واقعات ہم دیکھنے لگے ہیں،
ہیں تو ایسے حالات میں کم از کم مسلمان نصیحت حاصل کرے، نصیحت حاصل کرے، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے، کسی پہ ظلم کیا ہو تو اس سے معافی مانگ لے، کسی کا چھینا ہو اسے واپس کر دے، کسی کی زمین ہڑپی ہو اس کو زمین لوٹا دے، کسی کے ساتھ غلط معاملہ کیا ہو اس کے ساتھ معاملے کو سدھار لے، کسی سے بات چھوڑ رکھی ہو اس سے بات کر لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کل کے دن وہ اسی وبا میں اللہ محفوظ رکھے بیمار ہو جائے، مر جائے، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے بڑی سخت پکڑ ہوگی۔ تو معزز حاضرین، یہ تمام واقعات ہمیں عبرتیں، نصیحتیں، سبق، درس دینے کے لیے آتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، جو وبا پھیلی ہوئی ہے، اللہ نے اس میں مسلمانوں کے لیے یقین کوئی نہ کوئی خیر رکھا ہوگا۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلمان کے تمام حالات ہر حال میں اس کے لیے خیر کا باعث بنتے ہیں، وہ اچھے حالات میں ہو شکر گزاری کر کے اللہ کے اجر و ثواب کا مستحق بنتا ہے، برے حالات میں ہو صبر کر کے اللہ کے اجر و ثواب کا مستحق بنتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہمارے اپنے ہندوستان کے حالات دیکھیں، اس وبا کے آنے سے پہلے مسلمان پریشان تھے، این سی آر میں، سی اے میں مختلف قسم کے دشمنوں کے جالوں میں پھنسے ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس وبا کے ذریعے ہمیں باہر نکالا، اس وبا کے ذریعے مسلمان اس سے کسی حد تک نجات پائے، اور اس وبا نے جب زور پکڑا تو اللہ تعالیٰ نے ان دشمن، ان ظالم حکمرانوں کی حکومتوں کو، ان ظالم حکمرانوں کی نیتوں کو، ان کے اعمال کو واضح کیا، یہاں تک کہ ان کا ساتھ دینے والے، ان کو ووٹ دینے والے، وہ خود پریشان ہیں، وہ خود اپنے آپ سے نالا ہیں، وہ خود پریشان ہیں۔ عین ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے کوئی بڑے خیر کا ارادہ کیا ہو۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے دین کی طرف لوٹانے کی کوشش کریں۔ اور یہ تمام آفتیں ہمیں اپنے رب کی طرف لوٹانے کے لیے آتی ہیں، اپنے دین کی طرف لوٹانے کے لیے آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کی طرف لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس عید میں جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے، اللہ تعالیٰ اس عید کی خوشیوں کو ہمیں مکمل طور پر اس سے استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور جتنے لوگ جن کے گھروں میں میتیں ہیں، جن کے گھروں میں بیمار ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی میتوں کو شہادت کا درجہ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان میتوں کو اپنی رحمت میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ جو بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب فرمائے، اور امت مسلمہ سے اس وبا کو ہٹا لے، امت مسلمہ کے افراد کی اس وبا سے حفاظت کر لے، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرضوں کو عطا فرمائے، جو مظلوم ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ظالموں سے ان کا بدلہ دلا دے، جو قید و بند میں اللہ تعالیٰ ان کے قید و بند سے ان کو آزاد کرائے۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ جتنے مسلمان جس قسم کی مصیبت میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام مسلمانوں کے لیے خیر کی راہ نکالے، خیر کا راستہ نکالے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان عبادتوں کو قبول فرمائے، جو ہم نے رمضان میں روزے رکھے، جو ہم نے قیام کیا، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی ذات کے لیے، اپنے آپ کے لیے خالص کر لے، ہر قسم کی ریاکاریوں اور شرک اور دکھاوے سے اس کو پاک رکھے، اور اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اگلی زندگی میں اپنے دین کو پکڑے رہنے، سنتوں کی پابندی کرنے، صحابہ کے طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح لنا دين الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرة التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.